أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے آواز محمد کا سر ختم نہ ہوگا آواز محمد کا سر ختم نہ ہوگا Bye.
Oh,
کامیاب
زندگی کسے کہتے ہیں اور کامیاب زندگی گزرتی کیسے؟ یہ تو سوال تو ہے. کیونکہ شادی کے بعد وہ شروع کر رہا ہوتا ہے, وہ سفر شروع کر رہا ہوتا ہے. اگر اس نوجوان پڑھے لکھے صاحب عقل و شعور نوجوان کے سامنے یہ سوال رکھا جائے تو واقعی وہ اس سوال کی اہمیت کو جانے گا کہ واقعی کامیاب زندگی ہوتی کون سی, وہ گزرتی کیسے. تو پروردگار عالم نے اس کام کو بہت ہی آسان تر کر دیا ہمارے. یعنی اگر میں یہ کہوں کہ 1,24,000 پیغمبروں کی زندگی, کیونکہ سب کی زندگی ہمارے سامنے نہیں ہے, قرآن میں اگر نام آئے پیغمبر کے تو 27 پیغمبروں کے نام آئے, اور 27 پیغمبروں سے بہت زیادہ جو پیغمبروں کے اوپر گفتگو ہو پائی ہے, تو حضرت عیسیٰ, حضرت موسیٰ, حضرت یوسف, حضرت ابراہیم, حضرت اسماعیل, حضرت آدم, حضرت زکریا کی آیت میں تذکرہ موجود ہے. لیکن جتنا تذکرہ حضرت عیسیٰ, حضرت موسیٰ کا ہوا ہے, اتنا تذکرہ تو میرے خیال میں حضرت رسول اللہ کا بھی نہیں ہوا, اور ان کے باقاعدہ واقعات موجود ہیں. اس کے بعد پروردگار عالم نے پھر اتنے سارے پیغمبروں کی زندگی میں سے ہو سکتا کہ اعتراض کر دیتا کہ جناب اس پیغمبر کے دور میں فلاں جادو تھا, پیغمبر کے دور میں فلاں چیز تھی, اس پیغمبر کے دور میں فلاں چیز تھی, ہم کتنی چیزوں کا سامنا کریں, اپنے بچوں کی تربیت کتنی اعتبار سے کریں, یہ سوال تو ہو سکتا تھا. لیکن پروردگار عالم نے تمام انبیاء کا سردار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو قرار دے دیا, اور قرار دینے کے بعد پروردگار عالم نے ہمارے سوالات ہمارے رسول کو ایک اعتبار حل کر دیا. وہ کیا قرآن میں یہ کہہ کر کہ اس پر رسول تمہارے لیے بہترین نمونہ عمل ہے, یعنی اس پر حسنا حضرت رسول خدا کا طریقہ زندگی تمہارے لیے بہترین نمونہ عمل ہے. پر ایک نبی کی زندگی تھی جس نبی کی زندگی میں تمام انبیاء کی زندگی موجود ہے, اور اس نبی کو تمام انبیاء کا سردار قرار دے دیا. اب سوال پھر وہیں کھڑا ہوا ہے, اگر یہ کہہ دیا جائے کہ اس نبی نے زندگی گزاری اور یہ نبی دنیا سے, یہ رسول دنیا سے چلا گیا, تو ایسا نہیں لگ رہا کہ یہ آیت سے اس وقت تک کے لیے جب تک رسول خدا دنیا میں موجود ہے. پر خدا نے کہا فتنہ بھی ہونی ہے رسول, تم ان سے کہو فتنہ بھی ہونی تو تمہارا اتباع کر یہ کامیاب ہو جائیں گے. یہ سوال وہی پیدا ہوتا ہے کہ رسول خدا تو دنیا سے چلے گئے 11 ہجری کو, اب 11 ہجری سے لے کر تا قیامت جتنے لوگ پیدا ہو رہے ہیں وہ کس کا اتباع کرے, رسول تو چلے گئے, کیا کوئی ایسا ذریعہ. دیکھیں یہ وہ نقطہ ہے کہ جہاں سے مسلمانوں میں اختلاف پیدا کیا گیا, جہاں سے مسلمانوں کو باقاعدہ تقسیم کیا گیا, اور اس سے بہتر موقع جس کو کہتے ہیں نا سنہری موقع, رسول اللہ کے افراد مسلمانوں کے تقسیم کرنے کے لیے سنہری موقع تھا دشمن علیہ السلام کے لیے کہ یہاں اس موقع پر جتنا مسلمان کو تقسیم کر سکتے ہیں کر دیں. مثلا آپ دیکھیں ایک بات کی زندگی میں چاہے بھائی دوست ہو یا دشمن, لیکن بہرحال وہ اپنے خاندان یا اپنے اختلاف کے خلاف کچھ نہیں بولتے, کیونکہ بات زندہ ہے, بات کلیئر کر دے گا. اگر ایک بھائی دوسرے بھائی پہ الزام لگائے گا, کچھ بھی قسم کا کوئی معاملہ کرے گا, تو بات زندہ ہے. بات جا کے پوچھیں گے یہ بتاؤ آپ کے بیٹے میں کون سا بیٹا صحیح کون سا بیٹا غلط ہے, تو بات تو زندہ میں آپ کے فلاں بیٹا غلط ہے یہ بیٹا صحیح ہے اگر باپ آتے ہیں. اب اگر یہ ٹکڑے رسول اللہ کی زندگی میں ہو جاتے تو رسول خدا خود اپنی زندگی میں بیان کرتے تھے یہ لوگ غلط ہیں یہ صحیح ہے. لیکن یہ ٹکڑے کب کیے گئے, جب رسول خدا دنیا سے گئے, جیسے یہاں پر یہ سنہری موقع تھا دشمن علیہ السلام کے لیے کہ اب وہ موقع آ گیا کہ اب ٹکڑے کر دو اور بانٹ دو, اور طریقہ کار بھی یہ رکھا گیا کہ جناب ہم یہ دعویٰ کریں گے کہ ہم رسول کے بعد ہم ذمہ دار ہیں امت کے, ہمارا اتباع کرو. حالانکہ حضرت رسول خدا نے اس اعتبار سے, لیکن پوچھنے والوں نے سوال تو رسول خدا کی زندگی میں پوچھا, جابر بن عبد الله نے پوچھا تھا, حالانکہ آپ کے سامنے آواز کے کسی مستحد سے یہ کہہ دیں, اور آپ مستحد سے بہت محبت کرتے ہو, یہ بہت بڑا کوئی عالم نہیں ہو, آپ کہیں گے کیا کہ تم مرنے کی دعا کر رہے ہو؟ نہیں, مسئلہ مرنے کی دعا تو نہیں ہے, مسئلہ یہ کہ دنیا سے تو ہر شخص کو جانا ہے. قرآن نے کہا کل شے ہو فانی, کہ ہر شے فانی ہونے والی ہے, اور جب تک رب باقی رہنے والی کون سی چیز ہے؟ پروردگار عالم کے ساتھ.
یعنی سب تو دنیا سے جانا ہے, تو اب اگر میں کسی مشتری سے جا کے یہ پوچھوں کہ آپ کے بعد میں کس کی تکلیف کر رہا لیبر لائن میں کسی تسلیم کروں, تو وہ مشتری کو جو بتا پائے گا کہ اس کی تکلیف کر لو میرے بعد یا میرے بعد دیکھ لینا, یہ سوال اس کے اندر ہے اس کے پیچھے چلنا. پر اسی طرح دیکھیں ایسا نہیں, اگر کوئی یہ کہہ رہا ہے کہ اسلام کے ٹکڑے ہو گئے ہیں, اسلام میں فرقے ہو گئے ہیں, اسلام بڑھ گیا ہے, پتہ نہیں کون سا فرقہ صحیح نہیں, یہ کہنے والا یاد رکھیں خود ان کا ایجنٹ لگ رہا ہے کہ جنہوں نے اسلام کے ٹکڑے کیے تھے. ورنہ اگر واقعی جو صحیح طور پر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھتا ہے اسے پتہ ہے کہ اسلام کے ٹکڑے کس نے کیے تھے, اور اسلام کے ابھی بھی ٹکڑے لوگ کریں گے. لیکن اگر کوئی چاہے کہ اسلام پر عمل کرنا اب بھی ہو سکتا ہے. اس طرح وہ تمام احادیثوں کو اٹھا کر دیکھیں جسے رسول کی زندگی میں, رسول کی زندگی کے ہوتے ہوئے اور رسول نے اپنی زندگی میں اپنے بات کے لیے بیان کیا تھا. جابر نے جا کے پوچھا تھا یا رسول اللہ, دیکھیں میں پھر یہ بات کہہ رہا ہوں کہ اگر کوئی آپ سے یہ سوال کر لے, اگر مجھ سے یہ سوال کر لے کہ قرآن کی یہ آیت تو منسوخ ہو جانی چاہیے, پتہ بھی نہیں ہے حکم اللہ رسول چلے گئے اس آیت کا کام ختم, آپ نے کیسے ختم ہوا اس آیت کا کام, یا تو اس آیت کے ختم ہونے کے بعد قرآن میں یہ بیان کیا جاتا, قرآن میں اعلان کیا جاتا کہ اب رسول چلے گئے آپ کیوں لوگوں کا اتباع کرنا. لیکن جب قرآن یہ کہہ چکا ہے اليوم اكملت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي, ہم نے تمہارے لیے دین کو کامل کر دیا ہے, اور قرآن اگر کہہ رہا ہے تو رسول بتا کے جائیں گے نا کامل یہ ہوا کیسے. رسول خدا نے جابر کے سوال کے جابر نے رسول خدا سے ڈائریکٹ ان کو پوچھ لیا تھا, یا رسول اللہ دنیا سے تو سب کو جانا ہی, بتائیے آپ کے بعد ہمارا رہبر رحمت کون ہوگی. دیکھیں جابر, جابر کون ہے, جابر معصوم نہیں ہے, غیر معصوم ہے. جابر نے یہ سوال کے دراصل یہ جابر کے لیے سوال تھا, یہ اس دن سے لے کر قیامت تک پیدا ہونے والے انسانوں کے لیے سوال تھا, مسلمانوں کے لیے سوال تھا. آپ کے جابر نے بہت بڑا احسان کیا قیامت تک حق کی شناسائی اور حق کے راستے پر چلنے والوں کے لیے جابر نے کام بہت زیادہ احسان کر دیا. جناب رسول نے کہا ہاں جابر تم نے صحیح سوال پوچھا, میں بتاتا ہوں کہ میرے بعد رہبر اور رہنما مسلمانوں کا کون ہوگا. یہ نہیں کہا اگر ہوتا تو علی ہوتا, اگر ہوتا تو حسن ہوتے, یہ کہیں نہ کہا, نہیں کہا رسول خدا نے. کم از کم ہم اپنے آئمہ کی نہیں تو ایسا کوئی قول بیان کرتے ہی نہیں کہ میرے بعد اگر کوئی ہوتا تو یہ ہوتا نہیں. جابر کے جواب میں رسول خدا بعد کہہ رہے ہیں اے جابر میرے بعد امت کا رہبر و رہنما. اچھا یہ کب کہہ رہے ہیں, یہ غدیر قوم کے اعلان کے بعد کہہ رہے ہیں, پڑھنا تو ہمارے جیسا ہوتا میں نے بھائی کو سوال پوچھا رسول خدا نے غدیر قوم میں اعلان کر تو دیا, اب کیا ضرورت ہے بتانے کی. تو کیا کر ہو سکتا کہ یہ کہنے میں تو ایک لاکھ نبی ہزار جو حاجی تھے ان کا پیغام بہرحال اور لوگوں تک پہنچا ہو سکتا ہے, کچھ لوگوں تک نہیں پہنچا ہو, تو اس وجہ سے میں سوال کر رہا ہوں. یعنی اسی اعلان کی تائید ہو رہی, ورنہ تو من تو مولا ہو فہاد علی مولا بس وہ کافی تھا, اس کے بعد تو سوال ہی ختم ہو گیا تھا. نہیں, اگر حضرت رسول خدا اس قول کے بعد ان اقوال کو ارشاد نہیں فرماتے, یاد رکھیے اسلام میں تو رکھنے ہوتے, شیعت میں بہت بڑے بڑے رکھنے ہوتے, میں بہت مخصوص سے کہہ رہا ہوں, یہ بات شیعت میں رکھنے ہوتے کہ بھئی علی کے بعد یہ امام نہیں یہ امام ہے, غالبا یہ نہیں یہ امام ہے, اور رسول کیوں کر بتا کے نہیں جائے, سوال یہ پیدا ہوتا ہے. میں آپ سے پوچھوں کہ کسی بھی ادارے میں ادارے کے اندر ذمہ داروں کی نومینیشن ضروری ہے, یا وہاں پانی کے کولر کے لیے جگہ بننا ہے پانی کا کولر کا ہونا یا اس کا سوال پیدا ہونا ضروری ہے, آپ کے مطلب پانی کو بھی انتظام کر لے گا کیا, میں بھی کروں واش روم کا ہونا ضروری ہے کہ اس کے لیے پریشان ہو, یا وہاں کے ذمہ داروں کا اعلان دینا اس کے لیے پریشان ہو. آپ یہ سمجھو کہ یہ مثال کیوں لائی گئی. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ کا رسول جب بیت الخلا تک کے احکام بتا کے جا رہا ہے تو کیا اپنے پیچھے مسلمانوں کے رہبر و رہنما کے بارے میں نہیں بتا دیا جائے گا قرآن میں؟ کہ ان باتوں کو سوچا کریں کہ اللہ کا رسول کیا کیا بتا کے نہیں کیا. بیت الخلا کیا احکام پڑھا, یہ سنت یہ ممنوع یہ واجب یہ مستحب, سنت یہ ممنوع واجب مستحب. اللہ کا رسول شبہ زندگی کا کوئی شبہ چھوڑ کے ہی نہیں جا رہا جس کے بارے میں یہ کہتے ہیں رسول خدا نے اس کے بارے میں کچھ بھی نہیں فرمایا, نہیں ہر چیز کے بارے میں فرمایا, سونے کے بارے میں فرمایا کس طرح سو, کپڑے پہننے کے بارے میں فرمایا کس طرح پہنو,
انگشتری پہننے کے بارے میں فرمایا کرتا ہے